अस्सलाम वालेकुम मतियुल्लाह जान MJTV। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की तरफ से एक और आइनी दरख्वास्त दायर की गई है, जिसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो कि जजों का एक डिसिप्लिन करने का इदारा है, मिसकंडक्ट को जांचने का इदारा है, उसके दूसरे शोकाज नोटिस को भी चैलेंज किया गया है। इससे पहले भी जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने एक आइनी दरख्वास्त के जरिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पहले शोकाज नोटिस को चैलेंज किया था और आज दूसरी पटिशन भी दायर कर दी गई है। अब ये जो दूसरी आइनी पटिशन है, इसके साथ पहली बार जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने वो दस्तावेजात लगाई हैं जो पहले मंजर आम पे नहीं आई थी, और ये हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जारी करदा शो कॉज नोटिस का मतन के इल्ज़ामात क्या क्या हैं, और फिर उन इल्ज़ामात का पॉइंट बाय पॉइंट पैराग्राफ वाइज जवाब। तो पहली बार मंजर आम पे वो शो कॉज नोटिस के इल्ज़ामात भी जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने अपनी आइनी दरख्वास्त के साथ मुंसलिक करके एक पब्लिक रिकॉर्ड का हिस्सा बना दिया है। ये शोकाज नोटिस था क्या? ये शोकाज नोटिस आईनी तौर पे एक रिक्वायरमेंट है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कि जब भी कोई शिकायत हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ मौसूल होती है तो उस शिकायत के ऊपर इब्तदाई इंक्वायरी की जाती है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर, और ये वो फोरम है जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस करते हैं और उसके बाद 2 सीनियर तरीन जजेस होते हैं। तो जो भी कंप्लेंट आती है, चाहे शहरी की तरफ से चाहे सदर ममलकत की तरफ से रेफरेंस आता है जो कंप्लेंट नहीं कहलाती, तो उसकी इंक्वायरी जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जो भी चीफ जस्टिस सरबराह होते हैं वो एक सीनियर मेंबर को मार्क कर देते हैं। तो ये जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की इंक्वायरी जो थी चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल के दौर में जस्टिस सरदार तारिक मसूद को मार्क की गई थी, और वो इंक्वायरी रिपोर्ट अब तकरीबन 4 या 5 महीने के बाद अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जब चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपना ओहदा संभाल लिया बतौर सरबराह बतौर चीफ जस्टिस, तो वो इंक्वायरी रिपोर्ट जमा हुई और जिसकी बुनियाद पे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने पहले इजलास में फैसला किया कि शोकाज नोटिस जारी किया जाए। पहला शोकाज नोटिस जारी हुआ, उन इल्ज़ामात की फहरिस्त उसमें बयान नहीं की गई थी, जिसपे जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने अपने अबूरी जवाब में ये एतराज़ उठाया था कि इल्ज़ामात की फहरिस्त नहीं दी गई। तो फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने अपने दूसरे इजलास में दूसरा शोकाज नोटिस जारी किया, और जो दूसरा शोकाज नोटिस था उसमें इल्ज़ामात की बाकायदा फहरिस्त भी दी गई थी। तो उस शोकाज नोटिस को अब दूसरे शोकाज नोटिस को जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने सुप्रीम कोर्ट में एक आइनी दरख्वास्त के जरिए चैलेंज किया है। तो अब ये जो चैलेंज किया है इसके साथ ही उन्होंने जो शोकाज नोटिस में लगाए गए इल्ज़ामात थे उनका भी पैरावाइज जवाब जमा कराया। वो इल्ज़ामात क्या हैं और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के जवाब क्या हैं, ये पहली बार हम आपको MJTV पे अब बताने जा रहे हैं। सबसे पहला इल्ज़ाम जो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी पे लगाया गया वो ये था कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी जो हैं वो हर शख्स की रसाई में है, यानी कि आम तौर पे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं उनसे मिलना मिलाना मुलाकातें करना हर शहरी को हर शख्स को उसकी इजाज़त नहीं होती। जजों को अलग थलग रखा जाता है, वो सियासतदानों की तरह हर शख्स से मिल नहीं सकते क्योंकि उनके सामने ऐसे मुकदमात होते हैं कि अगर वो हर शख्स से मिलना शुरू हो जाए सियासतदान की तरह तो फिर वो मुकदमात के मामलात में सिफारिशें भी आने का इम्कान होता है। तो इसमें पहला इल्ज़ाम ये लगाया गया है शोकाज नोटिस में कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी जो हैं वो अप्रोचेबल हैं और वो लोगों से उनका मिलना जुलना बहुत ज़्यादा है, और उन्होंने कुछ ऐसे मुकदमात अपने सामने लगवाए और फिर उनमें उन ख़ास मुकदमात को अपने सामने लगवा के उनमें मखसूस फरीक को रिलीफ भी दी, यानी उसके हक में फैसला भी दिया। इस हवाले से एक हवाला दिया गया है गुलाम महमूद डोगर का, जो केस उन्होंने बतौर जज सुप्रीम कोर्ट अपने सामने लगवाया, और ये गुलाम महमूद डोगर एक पुलिस अफसर थे, लाहौर के DPO थे, और वो उनकी ट्रांसफ़र हो गई थी तो वो केस अपील से होता हुआ सुप्रीम कोर्ट में आया था। तो जस्टिस
मुज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस एजाजुल एहसन, दो जज सुन रहे थे उनका केस। तो उन्होंने अचानक उस केस को सुनते हुए कहा कि आपकी ट्रांसफ़र किसने कर दी, पंजाब में तो निगरान हुकूमत थी। तो फिर उसके ऊपर जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने इलेक्शन कमीशन को भी तलब कर लिया कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग जो है निगरान हुकूमतों में कौन करता है और आपके होते हुए कैसे हो रही हैं। तो इलेक्शन कमिश्नर साहब पहुंच भी गए थे यहाँ पे। तो उसका हवाला दिया जा रहा है कि गुलाम महमूद डोगर का केस जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने जो है अपने सामने लगवाया। तो अपने सामने लगवाने का क्या सबूत है, इस शोकाज नोटिस में दिया गया है। इसमें कहा गया है कि वो एक ऑडियो टेप जो लीक हुई थी, 3 ऑडियो टेप लीक हुई थी, जो बज़ाहिर चीफ मिनिस्टर पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही और एक वकील हैं जहांगीर ए जोजा, उनके बीच थी। और दूसरी टेप थी आबिद जुबैरी एडवोकेट जो सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त प्रेसिडेंट थे और चौधरी परवेज़ इलाही के दरमियान गुफ्तगू थी। और तीसरी टेप थी चौधरी परवेज़ इलाही और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के बीच गुफ्तगू। और उस गुफ्तगू से, उन ऑडियो टेप्स की लीक से ये आयाम हुआ था कि जो एक सर्विस मैटर था DPO लाहौर का गुलाम महमूद डोगर का, उसके अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी तलब कर लिया गया था और इलेक्शंस ना होने के हवाले से भी नोटिस जारी कर दिया गया था। और इल्ज़ाम शोकाज में कहा गया है कि एक सर्विस मैटर में, एक तरक्की और तबादले के मैटर में चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाना और फिर उनसे पूछना कि आपने इलेक्शन क्यों नहीं कराए, और फिर ये जो सूबाई पंजाब असम्बली डिसॉल्व थी आपने क्यों नहीं कराया, और खैबर पख्तूनख्वा में भी असम्बलियाँ डिसॉल्व में इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे। ये एक मिसकंडक्ट है। ये इस शोकाज नोटिस का पहला इल्ज़ाम था। अच्छा, अब इस इल्ज़ाम के जवाब जो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने दिया है, उन्होंने कहा कि ये जो इल्ज़ाम है ये झूठा है और ये बेबुनियाद है और इसकी तरदीद की जाती है। और इसमें ये मौक़िफ़ अपनाया गया है जस्टिस मुज़ाहिर नकवी की तरफ से कि जिन ऑडियो टेप्स का, ऑडियो लीक्स का हवाला दिया गया है, अभी तक ये साबित नहीं हुआ कि वो ऑडियो लीक्स जो हैं वो मुसद्दका हैं, वो दुरुस्त हैं, और ना ही जो ओरिजिनल रिकॉर्डिंग है, जिस शख्स ने पहली बार वो ऑडियो टेप रिकॉर्ड की, कानून के मुताबिक वो ओरिजिनल रिकॉर्डिंग पेश करना ज़रूरी है, तो वो रिकॉर्डिंग भी अभी तक कहीं पेश नहीं की गई और हमें ये भी नहीं मालूम कि इसको रिकॉर्ड किसने किया है। और जो ये वो टेप्स हैं जिनका जिक्र कंप्लेंट में किया गया है, उन टेप्स का असल माखज़ क्या है, ये कहाँ से आई है, और इस हवाले से एक इंक्वायरी कमीशन भी हुकूमत ने बनाया है। और वो इंक्वायरी कमीशन जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब बतौर जज सुप्रीम कोर्ट कर रहे थे चीफ जस्टिस बनने से पहले, उसका हवाला दे रहे हैं जस्टिस मुज़ाहिर नकवी कि वो इंक्वायरी कमीशन अभी उसने अपनी कार्रवाई ख़त्म नहीं की और वो इन्हीं ऑडियो टेप्स के हवाले से तहकीकात कर रहा है। और अभी तक उसने इन ऑडियो टेप्स के हवाले से उस ऑडियो लीक्स कमीशन ने कोई अपनी राय नहीं दी। और ये मामला जो है ऑडियो लीक्स कमीशन जो बना था उसको भी सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त के जरिए चैलेंज किया गया है और अभी तक उस दरख्वास्त का भी कोई फैसला नहीं किया। और इसके साथ ही जस्टिस मुज़ाहिर नकवी कहते हैं कि वो अपने मौके पे कायम है कि किसी किस्म का कोई मिसकंडक्ट नहीं हुआ और ख़ास तौर पे ऐसी ऑडियो टेप्स के मतन की बुनियाद पे ये मिसकंडक्ट नहीं करार दिया जा सकता जिनकी अभी तक तस्दीक नहीं की जा सकी। दूसरा ये कहा गया कि जो ये कहा गया कि ये केस अपने सामने लगवाते हैं, तो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का ये मौक़िफ़ था कि ऐसा इल्ज़ाम जो है ये पूरी सुप्रीम कोर्ट और पूरे निज़ाम अदल के ऊपर ये इल्ज़ाम है। जो कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का ये कहना था कि उन्होंने बतौर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट कोई ऐसा अख्तियार उनके पास नहीं था कि वो बेंचों की तश्कील देते। तो ये बेंचों की तश्कील जो होती हैं ये चीफ जस्टिस जो है वो बेंच बनाता है। तो जो वो बेंच बना था गुलाम महमूद डोगर के केस सुनने के लिए, वो उस वक्त के चीफ जस्टिस ने बनाया था। उस वक्त प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का कानून नहीं आया था। तो उस वक्त के चीफ जस्टिस कौन थे? वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल थे। यानी जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने अब ये मामला जो है उस वक्त के चीफ जस्टिस पे डाल दिया है कि आप उनसे पूछें कि मैं कैसे ये केस अपने सामने लगवा सकता हूँ। ये और बात है कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी और जस्टिस बंदयाल लाहौर में भी कुछ ऐसे एक केस था कि जो उस वक्त चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल थे लाहौर हाई कोर्ट के और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी जज थे। तो
تو اس وقت بھی ایک ایسا کیس پراپرٹی کا کیس تھا جو جسٹس عمر طاہر بندیال نے بطور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مظاہر نقوی کو فارورڈ کیا تھا، اور وہ جو پراپرٹی کا کیس تھا وہ اب اس شو کاز نوٹس کے الزامات کا وہ بھی ایک حصہ بن گیا ہے. وہ آگے جا کے آپ کو بتاتے ہیں کیسے بنا ہے. مگر جہاں تک آڈیو ٹیپس کا تعلق ہے اور کیس سامنے لگوانے کا تعلق ہے تو جسٹس مظاہر نقوی کا یہ موقف ہے کہ یہ جو بینچز ہیں یہ چیف جسٹس بناتے ہیں، اور جو بینچوں کے سامنے جو کیس ہے وہ رجسٹرار اس بات کو تعین کرتا ہے کہ کون سا کیس کس کے سامنے لگے گا. بڑی بات ہے. اس سے تو لگ رہا ہے کہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال کے زمانے میں بڑی شفافیت کے ساتھ کیسز لگتے تھے. بہرحال جی یہ پھر یہ بھی کہا گیا کہ تمام احکامات جو غلام محمد ڈوگر کے کیس میں، جو پولیس افسر کے کیس میں جو جاری کیے گئے، وہ 3 رکنی بینچ نے جاری کیے. وہ یہ شو کرنا چاہتے کہ اگر مجھ پہ الزام ہے کہ میں نے اپنے سامنے کیس لگوایا تھا تو میں تو 3 ججوں میں سے ایک جج تھا، تو میں کیسے کنٹرول کر سکتا ہوں دوسرے ججوں کو. اب حقیقت یہ ہے کہ جب غلام محمد ڈوگر کا کیس پہلی بار جب لگا تھا، جسٹس مظاہر نقوی اور جسٹس اعجاز الحسن 2 جج تھے بینچ کے اوپر، اور انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کو بلا بھی لیا اور لکھ پھر اور طلب بھی کر لیا تھا. تو اس کے بعد جب انہیں یہ پتہ چلا کہ یہ معاملہ متنازع ہو رہا ہے تو ایک تیسرے جج صاحب کو بھی اپنے ساتھ بٹھا لیا گیا تھا. میرے خیال میں تیسرے جج کا مجھے نام نہیں یاد، لیکن پہلی جو کاروائی ڈالی گئی تھی وہ 2 ججوں نے ڈالی تھی، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر نقوی نے. تو پھر یہ بھی کہا گیا کہ جہاں تک الیکشن میں تاخیر کا تعلق ہے وہ تو تھی آئین کی خلاف ورزی، وہ تو الیکشن تو ہونے چاہیے تھے اور یہ تو فنڈامنٹل رائٹس کی خلاف ورزی تھی. تو اس لیے ہم نے یہ معاملہ چیف جسٹس کو بھیج دیا کہ اس کے اوپر سو موٹو لے کے بینچ بنایا جائے. یہ وہی کیس ہے جس کے بعد پھر چیف جسٹس عمر طاہر بندیال نے بینچ بنایا اور پھر بینچوں سے ریکیوز کیا گیا، اور پھر وہ پنجاب میں 14 مئی کے الیکشن کی تاریخ بھی دی گئی تھی. تو یہ وہ کیس تھا. تو اس میں بنیادی الزام جو تھا کہ یہ کیس اپنی آڈیو ٹیپس کے مطابق یہ کیس اپنے سامنے لگوائے جسٹس مظاہر نقوی نے، اور پھر اس کے اندر دوسرا الزام یہ تھا کہ جو اپنی مرضی کا نہ صرف یہ کہ کیس لگوایا بلکہ ایک چیف جسٹس کو بھی ریفر کر دیا ایک معاملہ خود ہی سو موٹو لے کے انلیگلی. پہلے چیف الیکشن کمشنر کو طلب بھی کر لیا اور بعد میں خیال آیا تو ہم تو سو موٹو لے ہی نہیں سکتے، تو پھر چیف جسٹس کو بعد میں ریکمنڈیشن بھیجی گئی. دوسرا الزام جو اس شو کاز نوٹس میں لگایا گیا جسٹس مظاہر نقوی پہ، یہ بڑا ایک سنجیدہ الزام ہے. اس میں الزام ہے کہ جسٹس نقوی نے لاہور سینٹ جانز پارک لاہور کنٹونمنٹ میں 1983 اسکوائر یارڈ کا ایک پلاٹ ہے جس کا نمبر 100 ہے. وہ پلاٹ چودھری محمد شہباز ایک شخص ہے ان سے خریدا اور ان کے ایک بیٹے سے، چودھری محمد شہباز اور ان کے ایک بیٹے سے خریدا. اچھا، اب جو محمد حسن شہباز ان کا نام تھا، اور یہ جو خریدا گیا وہ 25 جون 2022 کو یہ پلاٹ خریدا گیا، سیل ڈیڈ رجسٹری کے ذریعے خریدا گیا، اور جس میں جو قیمت شو کی گئی وہ 10 کروڑ روپے سے زائد کی قیمت تھی، جبکہ اس کی جو مارکیٹ پرائس ہے وہ 50 کروڑ روپے کی سے زائد کی ہے. یعنی کہ یہ قیمت جو انہوں نے شو کی اپنے گوشواروں میں جسٹس مظاہر نقوی میں وہ محض 10 کروڑ روپے شو کی، جبکہ اس کی مارکیٹ پرائس جو ہے وہ 50 کروڑ کی ہے. اور جبکہ جو گوشوارے ہیں جسٹس مظاہر نقوی کے، ان سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ ان کے پاس یہ اتنا پیسہ تھا کہ وہ یہ اتنا مہنگا پلاٹ خرید سکتے، یعنی کہ 50 کروڑ روپیہ دے سکتے. اور یہ ان کے گوشواروں سے واضح تھا کہ وہ اتنی ان کے پاس آمدن نہیں تھی یا ذرائع نہیں تھے. اور پھر اس کے ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ جسٹس مظاہر نقوی نے 3 مرتبہ اپنے انکم ٹیکس کے گوشواروں میں تبدیلی کی، جو کہ اجازت تو قانونی طور پہ ہوتی ہے کہ آپ ریویو کر سکتے ہیں، ریوائز کر سکتے ہیں اپنے گوشوارے، مگر اس میں کہا 3 دفعہ تبدیلی کی تاکہ وہ یہ ثابت کر سکتے کہ یہ جو پلاٹ لیا گیا لاہور کا، اس پلاٹ کے لیے ان کے پاس مناسب رقم یا آمدن موجود تھی. تو یہ الزام ہے. اچھا، اب اس الزام کا جواب کیا دیا جا رہا ہے؟ اس الزام کے جواب میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اچھا، یہ ذہن میں رکھیں کہ اس میں جو الزام ہے کہ ایک محمد شہباز اور اس کے بیٹے جو تھے ان سے یہ پلاٹ خریدا، اس میں بنیادی طور پہ الزام یہ ہے کہ جو ان کے بیٹے ہیں وہ اس وقت جو محمد شہباز اور ان کا ایک بیٹا جو تھا وہ جب یہ اس کے بیٹا ایک نہیں تھا، اس کے بعد 2 دوسرے بیٹے بھی تھے. اچھا، وہ الزام جو ہے پھر آگے جا کے کہتے ہیں. فی الحال یہ قیمت کا حوالے سے الزام ہے.
कि कीमत ज़्यादा कम शो की गई और ज़्यादा की थी और इतनी आमदन उनके पास थी नहीं। तो इल्ज़ाम नंबर 2 जो है, तो इसका जवाब वो ये देते हैं कि जो प्रॉपर्टी है लाहौर कैंटोनमेंट की, ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है इसकी कीमत का तयन नहीं कर सकती, ये सिर्फ डीसी जो है वो इसकी कीमत का तयन कर सकता है। और इस हवाले से उन्होंने कहा कि जो प्रॉपर्टी है वो 13 करोड़ रुपए में खरीदी गई और पटिशनर इनकम टैक्स के जो गोशवारे जो उसने FBR में दाखिल किए उसमें इस खरीदारी का जिक्र भी किया गया, यानी 13 करोड़ रुपए की जो अदायगी हुई वो इनकम टैक्स के गोशवारों में अदायगी हुई। इल्ज़ाम यह है कि असल में प्रॉपर्टी 50 करोड़ की है। आगे जाके जस्टिस मुज़ाहिर नकवी कहते हैं कि जो प्रॉपर्टी है उसका तयन सिर्फ डिप्टी कमिश्नर का जो वैल्यूएशन है यार्डस्टिक है वो कर सकता है, और इस प्रॉपर्टी के जितने भी टैक्सेस थे और चार्जेस थे वो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के मुताबिक उन्होंने अदा किए थे। और फिर ये भी कहा कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास ये कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन करें, और फिर उसके बाद ये इख्तियार में नहीं है कि रजिस्टर्ड सेल डीड जो है या फिर किसी इनकम टैक्स रिटर्न के ऊपर सवाल उठाए। अच्छा, ये एक बड़ा अजीब बात है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास कोई अथॉरिटी नहीं है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास ये अथॉरिटी नहीं है कि लोगों की जायदादों की कीमतों का तयन करें, इस पर कोई शक नहीं है, मगर जब कीमतों में जो तजाद आ रहा है इनकम टैक्स के गोशवारों और आमदन में, तो वो एक मिसकंडक्ट के जुमरे में आता है। और जो ज़ाब्ता इखलाक है जजों का, उसमें वाज़ेह तौर पे लिखा गया है कि कोई ऐसी मालियाती डील ना की जाए जिससे जजों की इज्जत पे सवाल उठे कि ये इतना पैसा कहाँ से आया या इतनी महंगी प्रॉपर्टी कैसे खरीद ली। तो ये कहा गया ज़ाब्ता इखलाक के अंदर। तो उस हवाले से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने फिर कहा कि ये मालूम किया जाए कि ये कहीं मिसकंडक्ट तो नहीं है, कोई प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त या झूठ बोलने का इल्ज़ाम नहीं है। एक जज के ऊपर एक सवाल उठ रहा है, इतनी महंगी प्रॉपर्टी एक इलाके में खरीदी गई, सारे इलाके के लोगों को मालूम हुआ कैसे खरीदी गई, तो ये एक इल्ज़ाम था। आगे जाके जस्टिस मुज़ाहिर नकवी कहते हैं कि जस्टिस काजी फायज ईसा के हवाले से भी सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था उसमें कहा था कि जो FBR के टैक्स रिटर्न हैं ये कॉन्फिडेंशियल होते हैं और ये जो है मंजर-ए-आम पे नहीं लाया जा सकते। तो सवाल ये है कि ये जो टैक्स रिटर्न की मालूमात हैं, ये मालूमात कैसे लीक हुई या कैसे शिकायत करंदगान जो हैं उनके पास कैसे पहुंची, या फिर ये इख्तियार सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भी नहीं है कि वो ये टैक्स मालूमात हासिल कर सके। जबकि हकीकत ये है कि जजों को तहफ़्फ़ुज़ जो दिया गया है वो सरकारी इदारों की तरफ से तहकीकात या आम शहरियों की तरफ से तहकीकात का हवाले से तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। यह सवाल दुरुस्त है कि शिकायत करंदा के पास टैक्स का रिकॉर्ड या मालूमात कहाँ से है, जिसने भी ये इल्ज़ाम लगाया है तो बज़ाहिर वो टैक्स का रिकॉर्ड अगर है तो वो सवाल तो ज़रूर होना चाहिए कि एक आम आदमी ने शिकायत करंदा ने कहाँ से लिया। मगर ये कहना कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल तहकीकात नहीं कर सकती किसी मिसकंडक्ट के इल्ज़ाम में, ये गलत है, क्योंकि आईनी तौर पे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वाहिद इदारा है कि वो जजों के ऊपर अगर कोई भी इल्ज़ाम या शिकायत आती है तो उसके ऊपर वो सो मोटो भी तहकीकात का हुक्म दे सकता है, और इसके अंदर FBR के टैक्स रिकॉर्ड जो हैं वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है उनके बारे में मालूमात हासिल कर सकती है, क्योंकि ये एक आईनी इदारा है और जजेस के मिसकंडक्ट का ये संगीन मामला है। तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल तहकीकात कर सकती है और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने अपना ये आईनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए ही ये मालूमात जो हैं वो मुतल्लिका FBR से हासिल की हैं। लेकिन ये भी कहा गया कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने एक बात इकरार कर लिया कि कुछ गलतियां भी उनसे हुई इनकम टैक्स के गोशवारों में, और उनका ये कहना था कि उन्होंने 30 सितंबर 2021 को जो अपने इनकम टैक्स के गोशवारे जमा कराए थे तो उनसे नादनस्तगी में एक गलती हो गई, उन्होंने अपने उन टैक्स गोशवारों में अपनी रेंटल इनकम भी शामिल कर दी थी, और फिर इस वजह से जो रेंटल इनकम है उसको रिवाइज किया गया और उस गलती को दूर किया गया। और किसी भी ऐसे मामले में जो इनकम टैक्स का जो कानून है वो इजाज़त देता है कि आप अपने गोशवारों में तरमीम कर सकते हैं। फिर जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने कहा कि 3 मौक़ों पे उन्होंने अपने इनकम टैक्स गोशवारों में तब्दीली की, रिव्यू किए। पहला मौका था 15 अक्टूबर 2021 को, जो उन्होंने वेल्थ स्टेटमेंट को उन्होंने दोबारा रिवाइज किया, अपडेट किया, तब्दील किया, ताकि वो गुलबर्ग की जो प्रॉपर्टी है एक उनकी वो 7 करोड़ 20 लाख की 72 मिलियन की वो प्रॉपर्टी जो है उसको गलती से उनकी जो गलती थी उसमें उसको 6 करोड़ की कीमत लिखी गई थी, तो उन्होंने बाद में उस प्रॉपर्टी की कीमत जो है वो 7 करोड़ 20 लाख कर दी। फिर दूसरी बार 16 दिसंबर 2021 को
جو گھریلو اخراجات تھے وہ بہت زیادہ لکھے گئے تھے تو ان کو بھی کم کیا گیا. پھر تیسری جو تبدیلی کی انکم ٹیکس کو اشواروں میں وہ 21 دسمبر 2021 کو جو ویلتھ اسٹیٹمنٹ فائل کی گئی تھی اس میں ان کی جو گاڑیاں تھیں ہونڈا اور ٹویوٹا کارز جو پہلے ہی بیچی جا چکی تھی مگر وہ انکم ٹیکس کا جو کنسلٹنٹ تھا اس نے اشواروں سے نکالی نہیں تھی تو وہ گاڑیوں کا ریکارڈ بھی ڈیلیٹ کیا گیا کہ وہ بیچی جا چکی ہیں. تو پھر یہ کیا ہے کہ یہ جو کمپلیننٹس ہیں انہوں نے غیر قانونی طور پہ یہ انکم ٹیکس کا ریکارڈ حاصل کیا ہے. خاص طور پہ میاں داؤد کا انہوں نے نام لیا اور اس طرح کے جو انفارمیشن ہے وہ فنڈامنٹل رائٹس کی خلاف ورزی ہے آرٹیکل 9 اور 14 کے تحت. اور جو ریاستی ادارے ہیں وہ پرائیویٹ انفارمیشن جو ہے ایف پی آر کی شہریوں کی اس کا تحفظ کرنے کے ذمہ دار ہیں اور سپریم کورٹ اس حوالے سے پہلے ہی فیصلے دے چکی ہے. اور دیرفور یہ جو ایویڈنس ہے جو بھی شہریوں نے حاصل کی ہے انکم ٹیکس ریکارڈ اگر حاصل کی ہے وہ قابل قبول نہیں ہو سکتا اور سپریم جوڈیشل کونسل کو ایسے تمام شرائط کو نظر انداز کرنا چاہیے, مسترد کرنا چاہیے. تیسری ایلیگیشن جو ہے بڑی وہ سیریس ہے. تیسری ایلیگیشن ہے کہ جو لاہور کا سینٹ جان پارک کا یہ جو گھر تھا یہ ڈاکٹر مسمہ وارسی اس کی مالک تھی, ایک خاتون جن کی 2020 میں ڈیتھ ہو گئی اور انہوں نے اپنے پیچھے لواحقین میں ایک شوہر اور 3 مائنر سنز, مائنر مطلب زیر کفالت بچے اپنے چھوڑے, قانونی وارث چھوڑے 3. اور ان تینوں بچوں کی ان کی ڈیتھ کے وقت جو عمر تھی ایک کی 16 سال تھی, ایک کی 13 سال تھی اور ایک کی 12 سال تھی. جبکہ جو ان کے ہسبینڈ تھے انہوں نے یہ پراپرٹی جو ہے صرف ایک 16 سالہ بچے کو وارث شو کر کے یہ پراپرٹی بیچ دی اور باقی جو 2 بچے تھے ایک 13 سال کا اور 12 سال کا اس بچے کا ریکارڈ میں ذکر ہی نہیں کیا کہ یہ بھی وارث ہے. تو یہ جو 16 سال بچے کو ظاہر کر کے جو ان کے ہسبینڈ تھے انہوں نے یہ پراپرٹی جو ہے وہ بیچی. اور اس پراپرٹی کے حوالے سے جسٹس مظاہر نقوی نے ایک ریٹ درخواست 2012 دسمبر میں یہ کیس ایک سنا تھا اس پراپرٹی کے حوالے سے. وہ ایک کرمنل کیس تھا, معلوم نہیں اس کا پس منظر کیا ہے, شاید اس پراپرٹی پہ قبضے کے دوران کوئی ہاتھا پائی ہوئی, کوئی جھگڑا ہوا, کرمنل کیس تھا. تو جسٹس آف پیس میں ایف آئی آر نہیں کاٹ رہی تھی یا کٹ گئی تھی تو اس کے خلاف ڈاکٹر بسما جو ہیں وہ آئی تھی ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کی تھی. تو وہ ریٹ جو ہے اس کو 2012 میں چیف جسٹس امتاب بندیال نے وہ ریٹ مارک کر دی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو. اس وقت چیف جسٹس امتاب بندیال تھے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس. تو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے اوپر یہ الزام ہے کہ انہوں نے اس پراپرٹی کا جو نالج جو انفارمیشن تھی اس کیس کی ہیئرنگ کے دوران ان کو ملی کہ یہ بھی ایک پراپرٹی ہے, حالانکہ وہ پراپرٹی کا کیس نہیں تھا, وہ کوئی کرمنل کیس تھا. بہرحال جسٹس مظاہر نقوی کہتے ہیں کہ میں نے کوئی ریلیف نہیں دی تھی, ڈاکٹر بسما کے حق میں فیصلہ نہیں کیا تھا. لیکن یہ تو ایشو نہیں ہے کہ ڈاکٹر بسما کے حق میں ہوا تھا یا نہیں, ایشو یہ ہے کہ ان کے نالج میں پراپرٹی آ گئی تھی. تو یہ وہ پراپرٹی تھی. اس کے حوالے سے بھی الزام لگا اور کہا کہ جو سوٹ فار ڈکلیریشن ہے جو لواحقین کے نام آتے ہیں کہ یہ وارث ہے, لیگل وارث, اس سوٹ کا بھی جلدی فیصلہ جسٹس مظاہر نقوی نے ذاتی دلچسپی لے کے نچلی عدالتوں سے کرایا, سول کورٹ سے, کہ صرف ایک اس کے ڈاکٹر بسما کے شوہر کو اور ایک بچے کو وارث ظاہر کیا جائے. تو 2 جو زیر کفالت چھوٹے بچے تھے ان کو ان کی جو ہے وارثوں میں شو ہی نہیں کیا گیا. اور جو ڈکلیریشن جاری کروائی گئی کسی مقامی عدالت سے وہ جسٹس مظاہر نقوی نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے جاری کروائی. کیونکہ اگر وہ ایک بچہ شو نہ کیا جاتا تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کوئی وارث ہے بھی یا نہیں. تو وارث صرف ہسبینڈ تھا تو اس کے لیے مسئلہ یہ ہو جاتا کہ وہ پھر اس سے پوچھا جاتا آپ کے بچے کدھر ہیں, کیوں ہیں. تو انہوں نے صرف ایک بچہ جو اس وقت نیا میرے خیال میں 18 سال 19 سال کا ہوا تھا, اسے کچھ زیادہ پتہ بھی نہیں تھا, اس کو ساتھ رکھ کے یہ پراپرٹی اس کو صرف شو کیا گیا قانونی وارث کے طور پہ. 2 چھوٹے بچوں کو شو کیا گیا اور ڈکلیریشن بھی کورٹ سے لے لیا گیا. اور ڈکلیریشن لینے میں بھی جسٹس مظاہر نقوی پہ الزام تھا کہ انہوں نے اپنا اثر استعمال کیا. اور پھر اس کے بعد میں اسی ڈگری جو سرٹیفکیٹ ہے, فیملی سرٹیفکیٹ جو ہے, یہ الزام بھی ہے جسٹس مظاہر نقوی پہ کہ یہ جو فیملی سرٹیفکیٹ ہے اور پراپرٹی کا جو ریکارڈ تھا وہ ملٹری اسٹیٹ آفس لاہور کنٹونمنٹ, لاہور کی چھاونی میں ایک فوجیوں کا اسٹیٹ آفس ہوتا ہے, اس میں بھی جسٹس مظاہر نقوی میں اثر و رسوخ استعمال کیا. اور پھر جو ہے اس جو ملٹری اسٹیٹ آفس کا ریکارڈ ہے اس میں بھی صرف مرحومہ ڈاکٹر بسما کے شوہر کا نام ڈالا اور ایک بچے کا نام ڈالا.
اور پھر 24 جون کو جو ہے یہ ریکارڈ میں جو وارثوں کا سرٹیفکیٹ ہے لیگل ہیئرز کا وہ شو کیا گیا، اور پھر اگلے ہی دن 25 جون 2022 کو 24 جون 2022 کو ریکارڈ میں وارثوں میں صرف شوہر اور ایک بچے کو شو کیا گیا، اور اگلے ہی روز 25 جون کو جو ہے یہ پراپرٹی جسٹس مظاہر نقوی نے خرید لی، اور پھر اس کے بعد ایک سٹیمپ پیپر خریدا جسٹس مظاہر نقوی نے جو کہ نان جوڈیشل سٹیمپ پیپر تھا، اور سیل ڈیڈ اس پہ بنائی گئی، اور یہ 23 جون کو یہ 2022 کو سٹیمپ پیپر خریدا گیا، جبکہ جو کہ پراپرٹی جو تھی وہ صرف شوہر اور ایک بچے کے نام پہ نہیں تھی، اس کے دوسرے دو چھوٹے مائنر قانونی وارث بھی تھے جن کو اگر شو کر دیا جاتا پھر ان کا گارڈین جو ہے مقرر کیا جاتا، اور پھر گارڈین جو ہے وہ پراپرٹی بیچ نہیں سکتا جب تک بچے میجر نہ ہو جائیں، تو اس لیے ان کو چھپایا گیا کہ چھوٹے بچوں کو چھپایا جائے تاکہ پراپرٹی کو آگے بیچ دیا جائے۔ تو یہ جو حقائق ہیں ان کے حوالے سے یہ بڑا سنگین الزام ہے، اور اس کا کیا الزام، اس کا کیا جواب دے رہے ہیں جسٹس مظاہر نقوی، یہ بھی بڑا دلچسپ ہے۔ اس میں جسٹس مظاہر نقوی کا بنیادی طور پہ جو موقف ہے وہ یہ ہے، وہ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ جسٹس مظاہر نقوی کا کہنا ہے کہ یہ پراپرٹی خریدنے سے پہلے جو مذاکرات ہو رہے تھے اور معاہدے پہ دستخط ہونے سے پہلے جو ان کو دستاویزات دکھائی گئی تھی، وہ دستاویزات کیا تھی کہ ایک فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ FRC تھا، ایک نادرا کا سرٹیفکیٹ تھا، اور پھر اس کے بعد کنٹونمنٹ بورڈ کے ڈاکومنٹس تھے، ایکسٹریکٹ آف GLR تھا، لیز ڈیڈ تھی، اور وہ پروکلیمیشنز تھی جو اشتہارات اخبار میں چھاپے گئے، کوئی اور اس کا وارث ہے، کسی کو قانونی اعتراض نہیں ہے، بچوں کو کیا پتا اخبار پڑھ رہے ہیں، یعنی 2 چھوٹے بچے، تو وہ چھاپے۔ مجھے تو یہ سارے ڈاکومنٹ دکھائے گئے تھے، اور ان ڈاکومنٹس کے مطابق صرف 2 مالک تھے، ایک وہ باپ اور ایک بڑا بیٹا جو ابھی نیا 18 سال سے اوپر ہوا تھا، تو صرف 2 مالک تھے، تو مجھے کیا پتا اور بھی چھوٹے بچے مالک ہیں۔ جسٹس مظاہر نقوی اب اس کی وضاحت دے رہے ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ نادرا کا سرٹیفکیٹ بقول جسٹس مظاہر نقوی کے نادرا جو بڑا حساس ادارہ ہے اور حساس لوگوں کی سربراہی میں یہ ادارہ چلتا ہے، نادرا بھی نہ صرف نادرا بلکہ FRC فیملی رجسٹریشن سے جو کمپیوٹرائز نادرا سرٹیفکیٹ ہے وہ بھی، اور پھر کنٹونمنٹ بورڈ کے ریکارڈ میں بھی وہ ایک بچہ اور ایک باپ اس کا شو کیا گیا، اس میں بھی جسٹس مظاہر نقوی کے مطابق یہ صرف 2 بندے مالک شو کیے گئے تھے، تو اس میں میرا کیا قصور۔ پھر یہ بھی کہا کہ جسٹس مظاہر نقوی کا کہنا تھا کہ ان کو یہ نہیں معلوم تھا کہ اس پراپرٹی کے جو ہیں وہ ڈاکٹر مسمہ وارثی جو ہیں ان کے ان 2 کے علاوہ اور بھی کوئی وارث ہیں، اور یہ حقیقت صرف انہیں اس وقت پہلی دفعہ پتہ چلی جب سپریم جوڈیشل کونسل نے 21 نومبر 2023 کو، یعنی ابھی 21 نومبر 2023 میں جو ہے یہ اجلاس ہوا، اور اس میں وہ ڈسکشن ہوئی، تو کہتے ہیں مجھے تو پہلے پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے، مجھے تو یہ سپریم جوڈیشل کونسل میں آگے پتہ چلا کہ اچھا اس زمین کے اور بھی کوئی 2 وارث ہیں، پہلے تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا۔ یہ اب جسٹس ایک جج ہائی کورٹ کا اور سپریم کورٹ کا جس کو پراپرٹی خریدتے وقت جو ہے وہ کہتا ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے اور بھی کوئی وارث ہیں، اور جو 2012 میں اسی پراپرٹی کا میں نے کیس جو ڈسکس کیا تھا میں نے تو اس کے خلاف کیا تھا، حالانکہ وہ کیس خلاف حق والی بات تو تھی نہیں۔ بہرحال یہ جج صاحب نے جو کہا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، تو میرے خیال میں انہوں نے کہا کہ جج صاحب کا موقف ہے کہ میں نے جو ہے قانونی طور پہ یہ پراپرٹی خریدی ہے اور ڈاکٹر مصباح وارثی کے وارثوں سے، اور اگر کسی بھی وارث کو کوئی اعتراض ہے تو عدالتوں میں جائے، میرے خلاف کیس کرے، اس میں میرا کیا قصور ہے۔ اور یہ تو ذمہ داری پراپرٹی بیچنے والے کی تھی، دھوکہ جو ہے وہ کوئی غیر قانونی کام نہیں ہوا، اور اگر کوئی غیر قانونی کام ہوا، اگر کوئی دھوکہ ہوا ہے وہ تو میرے ساتھ ہوا ہے، مجھ سے چھپائے گی تو مجھے کیسے پتہ چلا۔ یہ جسٹس مظاہر نقوی جو کہ کرمنل کیسز کے ماہر جج مانے جاتے ہیں، انہوں نے کہا میرے ساتھ دھوکہ ہو گیا، ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ایک جج کے ساتھ فراڈ ہو گیا، وہ بھی پراپرٹی کا فراڈ ہو گیا۔ میرے خیال میں اس پہ تو سپریم کورٹ کے جج صاحب کو خود ہی اپنا عہدہ چھوڑ دینا چاہیے کہ اگر میرے ساتھ فراڈ ہو سکتا ہے تو اس ملک کو لوگوں کو وہ کیا انصاف دیں گے اس طرح کے فراڈ کے کیسز میں۔ ویسے یہ دیکھنے والی بات ہے کہ اس طرح کے اور دوسرے کون سے کیسز انہوں نے سیل ڈیڈ کے اور زمینوں کے طے کیے ہوں گے یا کروائے ہوں گے۔ اچھا، پھر یہ بھی کہا گیا کہ یہ جو ڈیڈ ہوئی تھی سیل ڈیڈ، یہ تو زمین بیچنے والے، پلاٹ بیچنے والے اور خریدنے والے کے درمیان تھی،
اور اس میں کوئی بھی ایسی کوئی چیز نہیں تھی کہ جو ناقابل ادا ٹیکسز نہیں تھے، اور سب کچھ ادا شدہ تھا، اور جنہوں نے بیچی ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ زمین کے مالک تھے، اور اگر کوئی گڑبڑ کی گئی ہے تو وہ زمین بیچنے والے نے کی ہے، میں نے اس میں بالکل نہیں کی۔ اور دسمبر 2012 میں جو کیس ان کے سامنے آیا تھا، جیسے مظاہر نقوی نے ایک بار پھر کہا کہ وہ کوئی پرچہ کٹوانے یا نہ کٹوانے کا کیس تھا، وہ زمین کا کیس نہیں تھا، مگر شاید وہ زمین سے قبضے کے دوران کوئی پھٹا ہوا تو اس کا کیس تھا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی میں نے ڈاکٹر مصباح کے جو درخواست تھی ڈاکٹر مصباح کے خلاف میں نے فیصلہ کیا تھا، اس کا کوئی حق میں تو نہیں کیا تھا۔ اس سے کیا تک بنتی ہے؟ ڈاکٹر مصباح اس دنیا میں نہیں ہے، ان کے اگر اس وقت خلاف بھی کیا تھا تو اس کا کیا مطلب تھا، اس کی کیا تفصیل ہے؟ اب وہ چیز سامنے سچ ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ اور پھر جو سوٹ فار ڈکلیریشن ہے وہ مارچ 2021 میں ہوا تھا، کہ مارچ 2021 میں وارثوں کو ڈکلیئر کر دیا تھا کورٹ نے کہ یہ دو وارث ہیں، ایک باپ ہے اور ایک بیٹا ہے، تو وہ تو مارچ 2021 میں ہوا تھا، جبکہ جسٹس مظاہر نقوی کے مطابق ان کی ملاقات جو ہے ان مالکوں سے جو ہے وہ دسمبر 2021 میں ہوئی، یعنی 9 مہینے کے بعد میری ملاقات ہوئی، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہے۔ اور پھر آگے جا کے کہتے ہیں کہ اخباروں میں جو اشتہارات بھی دیے گئے، جو پروکلیمیشن بھی دی گئی کہ کوئی اس پراپرٹی پہ یہ بک رہی ہے یا کسی کو کوئی اعتراض ہے تو اس پہ بھی کوئی جواب، کیسے جواب آتا؟ باپ اور ایک بیٹا تھا، وہ دونوں جب بیچ رہے ہیں تو باقی دو چھوٹے مائنر بچوں کو کہاں سے پتا ہوتا کہ بھئی یہ کوئی اخبار میں اشتہار آیا ہے؟ مائنر بچے کہاں سے اپنے حقوق کا تحفظ کرتے؟ تو یہ اگر فراڈ ہوا ہے تو میرے خیال میں اس بندے کو ضرور پکڑنا چاہیے جس نے زمین بیچی ہے فراڈ کر کے، جو یہ شہباز صاحب ہیں، کوئی چودھری شہباز، ان کو گرفتار کرنا چاہیے، اور حسن شہباز کو بھی گرفتار کرنا چاہیے۔ اب تو میرے خیال میں نیب کو اس پہ کارروائی کرنی چاہیے کیونکہ وہ جج تو نہیں ہے نا۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ اگر لیگل ہیئرز کی لسٹ دوبارہ سرٹیفکیٹ عدالت کے حکم سے جاری ہو بھی جاتا ہے تو یہ جو ڈیل بک چکی ہے زمین، اس پہ کوئی اثر نہیں ہوگا۔ اس کا مطلب پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جن کو اگر کوئی اعتراض ہوا تو اب وہ متعلقہ عدالتوں میں جائیں، ہائی کورٹوں میں جائیں۔ ظاہر بات ہے جب وہ ہائی کورٹ میں جائیں گے تو جسٹس مظاہر نقوی اگر سپریم کورٹ میں اس وقت بھی بیٹھے ہوئے پھر ان کو نوٹس تو آئے گا کیونکہ ان کے نام پہ پراپرٹی خریدی گئی ہے، پھر یہ اپنا وکیل کریں گے۔ یعنی سپریم کورٹ کا جج جو ہے سپریم کورٹ میں بیٹھ کے ایک فراڈ کیس نیچے اگر اس کے خلاف کوئی چیلنج کرتا ہے تو اس میں بطور فریق پیش ہوگا، تو اس سے سپریم کورٹ کی عزت میں ماشاءاللہ بقول ان کے اضافہ ہوگا۔ اور پھر یہ بھی انہوں نے کہا کہ ریکارڈ کے مطابق جو 2 بچے تھے چھوٹے وہ کسی بھی سرکاری ادارے کے اس میں لیگل ہیئرز کی لسٹ میں نہیں تھے، نادرا سمیت، یعنی نادرا کے ریکارڈ میں بھی وہ بچے نہیں تھے، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ اب پتہ نہیں نادرا کے ریکارڈ میں بچوں کو کیسے نکالا گیا ہے۔ تو بہرحال یہ 3 بڑی سیریس ایلیگیشن ہیں، اس طرح کی 6-7 دوسری بھی ہیں جن کا جواب دیا ہے، مگر یہ وہ ایلیگیشن ہے جن کا جواب جسٹس مظاہر نقوی نے آج اپنی ایک دوسری آئین درخواست کے ساتھ جمع کرایا ہے۔ وطیلہ جان MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔